खुदावन यीशु के नाम में आपकी सलामती हो। आज 5वां उसूल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ईमान रखता हूँ गुज़श्ता बयान किए गए तमाम उसूल आपकी ज़िंदगी में मावन साबित हुए होंगे और आज 5वां उसूल भी इसी तरह आपके लिए बड़ी बरकत का सबब बनेगा। अजीज़ो, 5वां उसूल अपने मसा किए जाने को समझना और फिर उस मसा के मुताबिक चलना। मसा करने के लिए तेल का इस्तेमाल किया जाता रहा और पुराने अहदनामे में तकरीबन सभी जगह पर तेल के साथ मसा किया जाता था और खुदा ने मूसा को मसा करने का तेल बनाने का हुक्म दिया। इस तेल से काहिनों के लिबास और काहिनों को और खैमा इज्तिमा की सब चीज़ों को मसा किया जाता था। यहूदियों में किसी खास काम के लिए, किसी खास जिम्मेदारी निभाने के लिए तेल से मसा किया जाता था। यहूदी बादशाह को, काहिन को और नबी को तेल से मसा करते थे। फिर सिपर पर तेल लगाया जाता था ताकि वो चमड़ा सूख कर टूट ना जाए। और यहां पर तेल दो मकसद के तौर पर सिपर पर लगाया जाता था। एक तो सिपर जो है वो चमड़े की होती और वो सूख ना जाए, और अजीजों ये मसा का तेल जो है वो उसे तर रखे और नरम रखे ताकि वो पायादार और तवील अरसे तक चल सके। फिर दूसरा मकसद तेल लगाने का सिपर को दुश्मन के खिलाफ लड़ने के लिए मखसूस किया जाता था। अगर आज मसा का तेल हमारे ऊपर है तो हम भी कभी नहीं सूख सकते, कभी नहीं मुरझाएंगे, क्योंकि मसा के तेल के तर करने से हमारे अंदर फरोतनी, नरमी, हलीमी पैदा हो। बाजुकात, अक्सर औकात हम सख्त हो जाते हैं और ये इस बात का सबूत है कि हम पर मसा का तेल नहीं है, क्योंकि सख्त वही होता है जिस पर तेल नहीं मला गया। अजीजों, हमें खुदा ने मसा किया ताकि हम नरम रहें, हमारा लहजा, मिजाज, रवैया नरम रहे, और फिर हम ऐसे फर्जंद जो जबरदस्त के हाथ में तीर की मानिंद हम मखसूस किए जाते हैं। मसा के सबब से हम अलग किए जाते हैं। हम ऐसे हथियार जिन पर खुदा का फख्र हो, हम ऐसे हथियार होने के लिए मखसूस किए जाते हैं। खुदा के हाथ में रहना, बाइबल मुकद्दस में लिखा है, जवानी के फर्जंद ऐसे जैसे जबरदस्त के हाथ में तीर। यानी खुदा के हाथ में, हम खुदा के हाथ में हों, हम खुदा के ताबे हों और हम उस तीर की मानिंद होंगे जिस पर खुदा फख्र करेगा। और अजीजों, सबसे पहले हम अपने वालिदैन के इख्तियार में, हम उनके ताबे हों। जो वालिदैन के इख्तियार में नहीं वो खुदा के इख्तियार में भी नहीं रह सकता। वालिदैन के लिए फख्र का बाइस, ना कि नदामत और रुसवाई का। हम खुदा के लिए फख्र का बाइस हो। अय्यूब खुदा के लिए जबरदस्त फख्र का बाइस था। खुदा अय्यूब के हक में इब्लीस को कहता है, और खुदा का ये अंदाज़े बयां फख्रिया अंदाज नजर आता है। खुदा इब्लीस से मुखातिब और कहता है, तूने मेरे बंदा अय्यूब का हाल देखा है? कैसा जबरदस्त बयान खुदा की तरफ से अय्यूब के लिए। अय्यूब खुदा के लिए रास्तबाज मर्द दुआ नजर आता है। याद रखें, मसा हमें खुदा के ताबे करता है। अगर हम खुदा के हाथ में हैं तो हम दुश्मन के खिलाफ जबरदस्त हथियार हैं, और जहां कहीं भी हमें भेजा जाएगा हम घराने, डाने, उखाड़ने, लगाने और दुश्मन के कामों को तबाह करने में कामयाब हो। शर्त यह है हम मसा के ताबे रहें
مسا میں رہیں، خدا کے تابع رہیں۔ مسا کا تیل چمک لاتا ہے، اور یہ چمک یا روشنی ہماری طرف سے نہیں، مسا کے تیل کی بدولت ہے۔ ہمارے کام اس بات کا ثبوت ہوں گے کہ ہم مسا میں رہتے ہیں۔ اس بات کی گواہی ہماری زندگی دے گی کہ ہم مسا شدہ لوگ ہیں، ہم الگ کیے ہوئے لوگ ہیں، ہم پر مسیح کا مسا ہے۔ لیکن ہمارے کام اگر اچھے نہیں تو کوئی مسا ہم پر نہیں۔ یسایہ 10ویں باب کی 27ویں آیت میں لکھا ہے، جوا مسا کے سبب سے توڑا جاتا ہے، بندن مسا کے سبب سے توڑے جاتے ہیں۔ یہ مسا جو نبیوں پر، بادشاہوں اور کاہنوں پر ہمیں نظر آتا ہے، یہ مسا مسیح پر نظر آتا ہے، اور مسیح نے اس بات کا اعلان کیا، خدا کی روح مجھ پر ہے اور اس نے مجھے مسا کیا ہے تاکہ میں کچلے ہوئوں کو آزاد کروں، اسیروں کو آزاد کروں۔ اور یاد رکھیں عزیزو، یہ مسا بندن اور جوؤں کو توڑ دیتا ہے، اور جب یہ مسا ہم پر ہوگا، نہ صرف ہم آزاد ہوں گے بلکہ یہ مسا بہہ جانے کے سبب سے دوسروں کو بھی آزاد کرے گا۔ قید خانہ کے اندر اس مسا کے تعلق سے آپ جانتے ہیں کہ قیدی بھی وہاں پر آزاد ہوئے۔ جب دو مرد دعا، مرد خدا کے حضور ستائش کر رہے، اور یہ مسا کی جھنبش کے سبب سے قیدیوں کی بیڑیاں کھل گئی۔ اور عزیزو، یہ مسا ہمیں خدا کے قریب کرتا ہے۔ یہ مسا کا تیل نہ صرف ہمیں برکت دے گا بلکہ دوسروں کے لیے بھی برکت کا سبب بنے۔ اس مسا کے سبب سے نجات کے کام ہوں گے، اور زبور 29 یہ کہتا ہے، میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے۔ روح کا ظہور فائدہ پہنچانے کے لیے ہم میں روح کا ظہور ہوتا ہے، تاکہ ہماری زندگی سے، اس مسا سے دوسروں کو فائدہ پہنچے، دوسروں کو برکت ملے، دوسروں کی بیڑیاں کھل جائیں۔ لیکن عزیزو، اگر ہماری ہی بیڑیاں ابھی تک نہیں کھلی تو ہم پر کوئی مسا نہیں ہے، اور ہم مسیح کے لیے مضبوط ایماندار نہیں بن سکتے۔ ہمیں مسا کو سمجھنا اور مسا کے تابع ہونا ہمارے لیے نہایت ضروری ہے۔ ایماندار کے لیے مسا میں رہنا نہایت ضروری ہے۔ ایک حوالہ آپ کے سامنے تلاوت کروں گا۔ وائز کی کتاب ہے، 9ویں باب کی 8ویں آیت کے اندر رقم ہے، لکھا ہے، تیرا لباس ہمیشہ سفید رہے، سفید ہو، اور تیرا سر چکناہٹ سے خالی نہ رہے۔ یہاں پر جو مسا کے لیے، تیل کے لیے، چکناہٹ کے لیے لفظ استعمال ہوا، وہ وہی خروج میں جہاں پر موسیٰ کو خدا نے حکم دیا کہ تو مسا کرنے کا تیل بنا۔ یہ مسا خدا کی قدرت اور اس کے روح کی حضوری کی علامت، جو ہم پر رہتا، ہمارے دلوں میں سکونت کرتا، ہمیں سکھاتا، خدا کے قریب کرتا، قوت سے بھر دیتا، اور عزیزو ڈائنامائٹ قوت سے ہمیں لبریز کرتا ہے۔ یہ مسا ہمیں سکھاتا ہے۔ اور بائبل مقدس میں وائز کی کتاب میں لکھا ہے، تیرا لباس، تیری زندگی راست بازی کی زندگی ہو، سفید ہو، اس میں داغ نہ ہو، اس میں کوئی جھری نہ ہو، کوئی داغ دبا جو ہے اس میں باقی نہ رہے، اور ہر وقت تیرا سر چکناہٹ سے خالی نہ رہے۔ یعنی تیرا سر چکناہٹ سے خالی سے مراد مسا سے لبریز رہے، تو مسا کے تابع رہے، اور ہمیشہ مسا اوپر سے نیچے فلو کرتا ہے، اوپر سے نیچے بہتا ہے، اور ہم پر، ایمانداروں پر، کلیسیا پر جو مسا خدا کی طرف سے آیا وہ آسمان سے آیا ہے، اور یہ بہتا ہے۔ دوسروں تک بہنا، دوسروں تک اسے لے جائیں، زندگیوں کو آزاد کریں۔ یہ مسا جموں کو توڑ دے گا۔ مضبوط ایماندار وہی ہے جو مسا میں رہتے ہیں۔ مضبوط ایماندار وہی ہیں جو اپنے جامے برے کے خون سے دھوتے ہیں۔ یہاں اس حوالے میں جو عبرانی لفظ، ہیبرو ورڈ جو استعمال ہوا ہے، وہی پرانے عہد نامے میں جہاں جہاں تیل سے مسا کیا گیا استعمال ہوا ہے۔
इब्रानी लफ्ज शीमन तेल के लिए इस्तेमाल हुआ, और ये वही लफ्ज जो मसा के लिए तेल बनाया गया। मूसा ने इस तेल के लिए जो लवाजमात इसमें डाले, इसका मजमुआ, इस तेल को शीमन से पुकारा गया। शीमन तेरे सर पर, चिकनाहट तेरे सर पर, मसा तेरे सर पर। तेरे इख्तियार के ऊपर जो इख्तियार है वो खुदा का इख्तियार है, वो तेरी मर्जी पर खुदा का इख्तियार है। वो मसा में रहना रास्तबाज का ताज है, मसा में रहना रास्तबाज का जेवर है, उस दुल्हन का जेवर है जिसे उसने अपने आप को श्रृंगार करना, अपने आप को संवारना है, अपनी जिंदगी को सुरीली जिंदगी बनानी, अपनी जिंदगी को ऐसे परस्तार की जिंदगी बनाएं जो अच्छी आवाज के साथ नहीं, अच्छी जिंदगी के साथ खुदा की सिताइश करता है। हमेशा मसा की डायरेक्शन और गाइडेंस में चले। मजबूत ईमानदार वही है जो अपने मसा को जानता और मसा की डायरेक्शन में चलता है। हमें भी मसा में रहना है, और याद रखें हम पर जो मसा है वो मसीह का मसा है। और मसीह ने कहा खुदा का रूह, यहोवा का रूह मुझ पर है। यीशु मसीह पर 3 तरह का मसा था, यानी वो बादशाह, नबी और काहिन के तौर पर जमीनी खिदमत सरंजाम देने आए, और इसी मसा में हमें भी कायम किया गया है। एक मजबूत ईमानदार के पास बादशाही का इख्तियार है। जाओ सांपों और बिच्छुओं को कुचलो और अब बदी की कुव्वतों पर गालिब। हम अजली बादशाह यीशु नासरी के इख्तियार से ऐसा कर सकते हैं। याद रखें आपके मसा के अंदर ये डायनामाइट कुदरत, डायनामाइट कुव्वत मौजूद है। वो कुव्वत जो पहाड़ों को चिकनाचूर कर देती है, जो पहाड़ों को रेगिस्तान बना देती है, वो कुव्वत आपके मसा के अंदर मौजूद है। इस मसा को ले ले। ये मसा ऊपर से आया है, ये मसीह की तरफ से हम पर किया गया है, हम पर हाथ रखा गया है, हम पर तेल उंडेला गया है, हम पर तेल से मसा करने के लिए हमारे बदन को ब्लेस किया गया है। अजीजों, नबी के तौर पर हमें मसा किया गया है। इस मसा के अंदर नबी की खिदमत का मसा मौजूद है। हमें रूहुल कुद्स की नेमतों से नवाजा गया है। कलीसिया रूहुल कुद्स की नेमतों से लोगों के लिए भलाई के काम कर सकती है, और कलीसिया ऐसा कर रही है। करिश्मा उसी मसा से मुश्तहिक है जो यीशु मसीह पर था। यीशु ने कहा खुदा की रूह मुझ पर है। आज कलीसिया पर भी खुदा की रूह मौजूद है, ताकि वो कहानत का काम करे, बादशाही का काम करे, नबी का काम करे। क्या आप ऐसा कर रहे हैं? हर मजबूत ईमानदार ऐसा करता है। वो लोगों के लिए बादशाही के इख्तियार को काम में लाता है, लोगों को आजाद करता है, बीमारियों पर हुक्मरानी करता है, गुनाहों पर हुक्मरानी करता है, और लोगों की बेड़ियों को तोड़ देता है, क्योंकि उसके पास मसा है, उसके पास इख्तियार है। वो बीमारों को अच्छा करता है। नबी की खिदमत, बीमारों को अच्छा करना, नबूवती कलाम करना, खुदा के रूह की हदायत से लोगों के दिल की बातों को इयां करना, भलाई के काम करें। मसा हमें मजबूर करेगा, मसा हमें मजबूर करेगा हम असीरों को आजाद करें, कुचले हुओं को आबाद करें, गिरे हुओं को उठाएं, बीमारों को अच्छा करें। ये मसा की बदौलत से नबी की खिदमत हमारी जिंदगी में परवान चढ़ सकती है, अगर हम इस मसा के ताबे हैं। आप खुदा के लिए मसा किए, आप खुदा के मसा के वसीला से नबी की खिदमत रखते हैं। अजीजों, आप काहिन हैं, शाही काहिनों का फिरका, मुकद्दस कौम, खुदा की खास मलकियत है, और ये मसा के सबब से है। ये ओहदा आपको मसा के ताबे रहने के सबब से मिला। खुदावंद का कलाम आपके सुपुर्द हुआ है। सारी खलकत के सामने अंजील का पैगाम, खुशखबरी सुना। सवाल ये पैदा होता है, क्या हम ऐसे काहिन हैं कि हम दूसरों को तालीम से मुस्तफीद करते हो? सवाल ये पैदा होता है, क्या हम मसा के ताबे हैं? क्या हम रूहुल कुद्स के मसा से बीमारों को अच्छा करते हैं?
کیا ہم وہ اختیار جو ہمیں دیا گیا ہے اسے استعمال کرتے ہیں؟ اگر مضبوط ہونا چاہتے ہیں، مسیح میں رہیں اور مسیح کی تعلیم کو جانیں۔ ہم کیوں مسیح کیے گئے؟ ہم کیوں خدا کے لیے الگ کیے گئے؟ ہمیں عزیزو اس لیے الگ کیا گیا، ہم سپر کے طور پر اس لیے ہم پر تیل ملا گیا کہ دشمن کے خلاف زبردست ہتھیار بن جائے۔ زبردست کے ہاتھ میں ہمیشہ زبردست ہتھیار ہوتا ہے۔ ہم خدا کے ہاتھ میں رہیں تاکہ ہم دشمن کے کاموں کو، کلوں کو ڈھا کر ہم ان تمام خیالات کو مسیح کا سیر کر دیں جو اس کے خلاف، اس کی پہچان کے خلاف سر اٹھاتے ہیں۔ کلیسیا کے لیے معاون ہوں، اپنے خاندان کے لیے معاون ہوں۔ اس مسیح کے سائے کے اندر ہم بہت سی روحوں کو جمع کرنے والے، روحوں کو جیتنے والے۔ اپنے مسیح کو جانیں، آپ پر کیسا مسیح ہے، آپ پر مسیح کب آتا ہے۔ اور یاد رکھیں، وائس کی کتاب کے اندر لکھا ہے کبھی بھی تیرا سر چکناہٹ سے خالی نہ رہے، مطلب یہ کبھی بھی مسیح سے باہر زندگی نہ گزاریں، ہلاک ہو جائیں۔ خدا نے ہمیں مسیح کیا، اپنے مسیح کو جانیں، مسیح کی بدولت بڑھتے جائیں گے۔ مضبوط ہونے کا اسٹرانگ پلر، یہ سیڑھی آپ کو خدا کی حضوری میں لے جائے گی۔ مسیح کے ذریعہ سے خدمت کریں، مسیح کے تابع رہیں۔ اور عزیزو، کاہن کو یہ اختیار دیا گیا کہ وہ لوگوں کے گناہ معاف کرے۔ یسوع مسیح نے کہا کہ تمہارے پاس یہ اختیار ہے، تمہیں اختیار دیا گیا ہے کہ جن کے گناہ تم معاف کرو گے ان کے گناہ معاف کیے جائیں گے، اور جن کے گناہ تم قائم رکھو گے وہ قائم کیے جائیں گے۔ او عزیز کاہن، خدا کے برگزیدہ کاہن، خدا کے برگزیدہ بادشاہ، نبی، لوگوں پر ان کے گناہوں کو ظاہر کرے تاکہ وہ ان گناہوں کو چھوڑے۔ طرفداری کا کلام کبھی نہ سنا، کبھی ایسی منادی نہ کریں جس میں طرفداری ہو، کبھی ایسی منادی نہ کریں جو گناہ سے پردہ نہ اٹھاتی ہو۔ ہمیشہ ڈنگے کی چوٹ پر، جیسے یوحنا نے ہیرودیس سے کہا تجھے اپنے بھائی کی بیوی رکھنا روا نہیں، ہمیں ایسی منادی کرنی ہے جو زندگیوں کے اندر آگ لگا، جو زندگیوں کو یہ باور کروائے کہ وہ خدا کی راہ پر نہیں اور ان کو خدا کی راہ پر آنا۔ ہمیں اپنی زندگی میں اس مسیح کو محسوس کرنا اور اس مسیح کو بڑھنے دینا ہے، کیونکہ یہ ڈائنامائٹ قوت بڑھتی جائے گی، یہ رکے گی نہیں، اور یہ لبریز ہوتی جائے گی اور اوپر سے نیچے بہے گی۔ آپ کے زیر سایہ جو لوگ ہیں اس مسیح کے وسیلہ سے آزاد ہونا شروع ہو جائیں۔ کاش کہ ہمارا مسیح، ہمارا یہ پیالہ لبریز ہو، کاش کہ خدا کے روح کی حضوری ہم پر چھا جائے، اس کی جھنبش ہم پر ہو، اور ہم ٹھیک رہنما بن جائیں، اپنے گھر کے ٹھیک سربراہ بن جائیں، اپنے گھر والوں کو تعمیر کرنے والے۔ ہم ایسے نبی بن جائیں جو گری ہوئی فصیلوں کو تعمیر کرتے ہیں، مذہبوں کو تعمیر کرتے ہیں، خدا کے جلال کے لیے تڑپتے آنسو بہاتے ہیں۔ مسیح کے سپرد ہو جائیں، مسیح کے تابع ہو جائیں، مسیح کی تابع داری میں آپ کی سرفرازی ہے۔ مضبوط ہونا چاہتے ہیں، مسیح کو پہچانیں۔ میں نے آپ کے سامنے مسیح کی خالص تعلیم بائبل مقدس میں سے، وہ مسیح جو مسیح پر، نبیوں پر، آج وہی مسیح ہم پر ہے۔ ہمیں خدا نے مسیح دیا ہے، مسیح کیا ہے، ہمارے ہاتھوں کو مسیح کیا ہے۔ بیماروں پر ہاتھ رکھنے سے بیمار اچھے ہو جاتے ہیں، یہ ہماری قوت سے نہیں، مسیح کی بدولت ہے۔ مسیح آپ کی زندگی میں قائم رہتا، آپ کو سکھاتا ہے، آپ کو سکھاتا ہے، آپ کو قوت دیتا ہے۔ مسیح کے سبب سے آپ نہ ڈر ہو جائیں گے، مسیح کے سبب سے آپ بیدار ہو جائیں گے اور ابلیس کے کلوں کو ڈھانے کے قابل ہو جائیں گے، مسیح کو دلوں میں سکونت کرنے۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر کرے، آپ کو شاد کرے اور مسیح سے بھر دے، میری دعا ہے، آمین۔